بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین اور سامعین، بڑھتے ہیں ایک وائس میسج کی جانب، دیکھتے ہیں کہ صاحب کیا پوچھ رہے ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، دمبے کے لیے ذرا کیڑے کی کیڑوں کی دوائی ذرا کا نام بتا دیں اور اس کا استعمال بتا دیں۔ ٹھیک ہے، دمبے نارک ہوتے ہیں نا، یا اس میں مادہ بھی ہے، دمبی ہے اور وہ حاملہ تو نہیں ہے، یہ سارا کچھ بتا۔ نہیں ڈاکٹر صاحب، نر کو دینے 10 منتھ کا بچہ ہے غالباً۔ اس کے لیے بہترین ہے تھنڈر، تھنڈر لے لیں، وہ 10 cc، وہ اس کو 10 cc تھنڈر دوائی ملے گی اور 10 cc اس میں دودھ ملا دینا ہے۔ رات کو جب باندھتے ہیں آرام سے اس وقت آپ اس کو پلا دیں، صبح اٹھیں گے تو انشاءاللہ اس کی بہترین ڈیورمنگ ہوئی ہوگی۔ بہتر ہے کہ تھوڑا سا پہلے گڑ کھلا کے یا میٹھی چیز، کوئی شکر یا گڑ کھلا لے، اس کے بعد دوائی پلا دیں۔ ٹھیک ہے میری جان، انشاءاللہ بہترین ہو جائے گا، رزلٹ اچھے آئیں گے۔ اور ہر 3 مہینے بعد آپ نے چینج کر لینی ہے، تھنڈر کی بجائے پھر نیل وارم لے لیں، نیل وارم پلس یا نیلوم لیں گے، وہ بہت اچھی ہے، دونوں میں سے کوئی مل جائے۔ تھنڈر آج ابھی سٹارٹ تو تھنڈر سے کر لینا تو اس کے بعد آگے چلیں گے۔ ٹھیک ہے، دعاؤں میں یاد رکھیں، فی امان اللہ۔